محمد بن علی بن حسین یہ کچھ لوگوں کے ساتھ جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آتے ہیں. کیوں آتے ہیں؟ پوچھنے کے لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کیسے کیا تھا. دیکھیں صحابہ کرام اور تابعین اعظام اور ہمارے جو اسلاف تھے وہ عبادت کرنے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ معلوم کرتے تھے اور اس اعتبار سے عمل کیا کرتے تھے. آج ہمارے اندر وہ جستجو نہیں ہے. ہم محمد کی سنت بتاتے ہیں اور آپ آنکھ مود لیتے ہیں بتانے والے کو جو آپ جھوٹا غلط قرار دیتے ہیں اور ان کی باتوں پر توجہ نہیں دیتے ہیں. جبکہ ہمارے اسلاف صحابہ کرام تابعین نظام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو پتہ لگاتے اس پر عمل کرتے ہیں. یہ محمد بن حسین بن محمد بن علی بن حسین یہ آتے ہیں جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس. نماز کا وقت تھا, نماز انہوں نے پڑھائی. یہ اس وقت کا معاملہ ہے جب جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اندھے ہو گئے تھے, نابینا ہو گئے تھے. جب حج کرتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تھا تو اس وقت بینا تھی, آنکھ میں روشنی تھی. جب یہ لوگ پوچھنے کے لیے آئے, کچھ لوگ آئے, تو اس وقت نابینا ہو گئے تھے. نماز کا وقت تھا, نماز پڑھائی جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نماز کے بعد پھر سارے لوگوں سے تعارف ہوا اور آنے کا مقصد پوچھا گیا تو ان لوگوں نے بتایا کہ ہم جاننا چاہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کیسے کیا تھا.